अस्सलाम वालेकुम। इस हफ्ते बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन के 70वें मुश्तरका मुकाबला जाती इम्तहान का नतीजा आया है। 2027 उम्मीदवार मुख्तलिफ रियासती खिदमात के लिए मुंतखब किए गए हैं, लेकिन इस नतीजे का एक पहलू ऐसा है जिस पर संजीदा गौर व फिक्र की ज़रूरत है, उस पर बात करने की ज़रूरत है। और मुझे लगता है कि हर नतीजे के बाद हम उस पर बातचीत ज़रूर करते हैं। ये अलग बात है कि कोई खातिर ख़्वाह नतीजा सामने नहीं आता है। बिहार में मुसलमानों की आबादी का जो तनासुब है वो 17 से 18% है, लेकिन अभी जो नतीजा आया है बीपीएससी का, उसमें कामयाब मुस्लिम उम्मीदवारों की तादाद 118 है। ये असल में कमीशन मज़हब की बुनियाद पे कोई डेटा नहीं देता है, तो मैंने उसकी वेबसाइट से जो रिज़ल्ट है उसको निकाला और एक एक करके उसमें से नाम देखे और नाम की बुनियाद पे मैं 118 कह रहा हूँ। तो 118 से कम नहीं होगा, हो सकता है कि एक दो ज़्यादा भी हों, इसलिए कि बाज़ नाम ऐसे होते हैं जो कॉमन होते हैं, तो मैंने उनको नहीं गिना है। तो इस तरीके से जो फ़ीसद बनता है वो 5.82% होता है। तो 17-18% की आबादी में 5 या 6% या इसी के अराउंड जो नतीजा होता है उसको इत्मीनान बख्श तो नहीं कहा जा सकता है। सवाल ये कि हमेशा ऐसा क्यों होता है? क्या मुस्लिम बच्चों में सलाहियत की कमी होती है, लियाकत की कमी होती है? जाहिर है कि इसका जवाब हाँ नहीं हो सकता है। तो फिर मसला है कहाँ? जब सलाहियत का मसला नहीं है तो मसला है कहाँ? आमतौर पर इसकी वजह जो हम लोग बताते हैं गुफ्तगू में, जो दानिशवरान हैं वो कहते हैं कि जो कम्युनिटी में तालीमी पसमानदगी है या मसाइल की कमी है, कोचिंग की कमी है, या इसी तरीके से रहनुमाई का फुकदान है, ये सब असबाब हैं। और ये बिल्कुल अपनी जगह ये दुरुस्त बात है और हमेशा इस पर गुफ्तगू होती है, बात होती है। एक बात और भी है कि हमारे बच्चों के पास रोल मॉडल की कमी है। कई बार ऐसा होता है कि जिस इलाके में आला सर्विसेज के लिए लोग मुंतखब होते हैं तो उस इलाके के बच्चों के अंदर एक इंस्पायरेशन होता है, एक तहरीक मिलती है उनको, तो उन इम्तहानात के लिए वो तैयारी करते हैं। तो बहरहाल सलाहियत की कमी नहीं है, मेरे पास इसका भी कोई डेटा नहीं है, लेकिन यह है कि कई लोगों से जो सर्विसेज में रह चुके हैं या अभी सिविल सर्विस में और आला सर्विसेज में हैं, उनसे जब मेरी गुफ्तगू होती है तो एक बात जो कॉमन होती है वो ये कि मुस्लिम तलबा शरीक ही कम होते हैं इसमें। नतीजा अच्छा नहीं आने की एक बड़ी वजह यह है कि सिविल सर्विसेज की तरफ मुसलमान बच्चों की तवज्जो ही नहीं होती है, कि उनकी शिरकत कम होती है। ये नहीं कि उनके अंदर सलाहियत का फुकदान है, वो उसको क्रैक नहीं कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। तो ये एक बहुत बड़ा मसला है, क्योंकि किसी भी मुकाबला जाती इम्तहान के नतीजे का इन्हिसार सिर्फ काबिलियत पर नहीं है बल्कि शिरकत पर भी होता है। जाहिर है कि हम उसमें शरीक होंगे तभी हम उसमें कामयाबी की उम्मीद कर सकते हैं। किसी भी तबके के, किसी भी समाजी तबके के अगर हज़ारों तलबा किसी इम्तहान में बैठते हैं तो जाहिर है कि पास होने वालों की, कामयाब होने वालों की तादाद ज़्यादा होगी। लेकिन अगर शिरकत ही महदूद होगी तो यकीनी तौर पर कामयाबी का तनासुब भी वो महदूद रहेगा। तो मेरे पास, मैंने जैसा कि अर्ज़ किया कि कोई ऐसा डेटा नहीं है कि कितने मुस्लिम नौजवान बीपीएससी या यूपीएससी वगैरह इम्तहानात की तैयारी करते हैं, प्रीलिम्स में कितने शरीक होते हैं, मेंस कितना क्वालिफाई करते हैं, या इंटरव्यू तक कितने तलबा की रसाई होती है। लेकिन ये तय है कि शिरकत कम होती है, तो शिरकत को बढ़ाने की ज़रूरत है। एक अच्छी बात यह है, खुशाइन बात यह है कि अब तैयारी के मौक़े पहले के मुकाबले में कहीं ज़्यादा आसान हो चुके हैं। अब एक ज़माना था जब दिल्ली पटना में रहे बगैर शायद इन इम्तहानात की तैयारी या मेयारी रहनुमाई हासिल करना मुमकिन नहीं था, लेकिन आज यूट्यूब है, टेलीग्राम, ऑनलाइन क्लासेस, डिजिटल लाइब्रेरीज़, मसनूई ज़हानत यानी AI वगैरह की बदौलत मालूमात या स्टडी मटेरियल या तैयारी का जो मवाद है वो फिंगर टिप्स पे मौजूद है।
کسی دیہات میں بیٹھا ایک لڑکا وہی کلاس اٹینڈ کر سکتا ہے جو کسی شہر میں رہنے والا کوئی طالب علم کر رہا ہوتا ہے. تو یہ ایک مثبت پہلو ہے اس کا. تو اس صورتحال کو بدلنے کے لیے دوسری کوششوں کے علاوہ ایک کوشش یہ ہونی چاہیے کہ طلباء کی شرکت اس میں بڑھے، طلباء اس کی طرف متوجہ ہوں. کئی بار یہ بات صحیح ہے کہ اب وسائل کی کمی ہے، کوچنگ ہے اور اخراجات ہیں، کئی سال لگ جاتے ہیں، تو اس وجہ سے بھی لوگ بھاگتے ہیں اس سے. لیکن بہرحال چونکہ وسائل اب آسان ہوئے ہیں تو اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. ایک بہت اہم بات یہ ہے جو ہمیشہ ہم لوگ گفتگو میں کرتے ہیں لیکن عملی اقدامات جو ہونے چاہیے وہ نہیں ہو پاتے ہیں. جیسے ایک جو مسلم اکثریتی اضلاع ہیں اس میں سول سروسز کے لیے گائیڈنس سینٹر وغیرہ قائم کیا جانا چاہیے. پھر جو کامیاب مسلم افسران ہیں یا جو سابق امیدوار ہیں، جو بہت سے ایسے ہیں جو کسی اس سروس کو کریکٹ نہیں کر پائے، وہاں تک نہیں پہنچ پائے، لیکن یہ ہے کہ ان کی تیاری ہوتی ہے، ان کا تجربہ ہوتا ہے اور وہ کسی نہ کسی اچھی جگہ پہ ہوتے ہیں. تو ایسے لوگوں سے طلباء کو جوڑنے کی کوشش ہونی چاہیے اور طلباء کے اندر وہ ذہن، وہ بیداری لانی چاہیے کہ بھائی سول سروسز میں یا جو اعلیٰ خدمات ہیں ان میں ہماری موجودگی ضروری ہے. یہ ان کے لیے بھی بہتر ہوگا، ان کے سماج کے لیے اور ان کی قوم کے لیے بھی بہتر ہوگا. اور والدین کو بھی سوچنا چاہیے کہ وہ جو روایتی سروسز ہیں صرف ان کی طرف توجہ نہیں دیں بلکہ اپنے بچوں کو سول سروسز کے لیے تیار کرائیں، ان کے ذہن میں یہ بات ڈالیں کہ ہمیں ان خدمات میں آنا چاہیے. کالج کی سطح پر بلکہ اسکول کی سطح پہ ہی بنیاد وہیں پڑتی ہے. ایسا ذہن بنانا چاہیے بچوں کا کہ وہ سول سروسز کو اپنا گول بنائیں. اور ایک بڑی بات یہ ہے، کوچنگ سینٹرز بہت ہیں، چاہے آسانیاں بھی بہت سی ہو گئی ہیں، بہت سے سرکاری ادارے بھی فری کوچنگ وغیرہ کراتے ہیں اور بھی کچھ لوگ ہیں جنہوں نے کوچنگ سینٹرز قائم کر رکھے ہیں، سستے ہیں یا فری ہیں. تو جہاں تک جن کی رسائی ہے اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے. اور جو ملت کے مخیر حضرات ہیں ان کو کوچنگ کے بجائے مستقل تعلیمی فنڈ اور اسکالرشپ وغیرہ کا نظام قائم کرنا چاہیے. یہ بات بہت امپورٹنٹ ہے. اور سب سے اہم بات پھر میں یہ کہوں گا کہ کامیاب امیدواروں کی تعداد گننے کے بجائے امتحان میں شرکت کرنے والوں کی تعداد بڑھائی جانی چاہیے. کیونکہ جب میدان میں اترنے والوں کی تعداد زیادہ ہوگی تو یقینی طور پر کامیاب ہونے والوں کی تعداد بھی زیادہ ہوگی. تو یہ جو نتیجہ ہے یہ مایوسی کا وقت نہیں ہے، البتہ خود احتسابی کا وقت ضرور ہے. یہ شکایت کا وقت نہیں ہے، منصوبہ بندی کا وقت ہے. یہ جذباتی نعروں کا وقت نہیں ہے، تعلیمی سرمایہ کاری کا وقت ہے. اور یہ وقت انتظار کا نہیں ہے بلکہ میدان میں اترنے کا وقت ہے. اگر آج بھی ہم سنجیدہ منصوبہ بندی کریں تو آنے والے چند برسوں میں بی پی ایس سی، یو پی ایس سی یا دیگر مسابقاتی امتحانات میں مسلمانوں کی نمائندگی کئی گنا بڑھ سکتی ہے. اور پھر میں یہ عرض کروں کہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ان اداروں میں ہماری شمولیت ہو، کوئی ایک طبقہ اس سے بالکل محروم نہ رہ جائے جہاں پالیسی سازی ہوتی ہے. اس کے بہت سے فوائد ہیں. جمہوریت میں مختلف طبقات کی نمائندگی بہرحال ضروری ہے، یہ اس طبقے کے لیے بھی، اس سماج کے لیے بھی اور پورے ملک کے لیے بھی. اسی طریقے سے جو کامیاب طلباء ہوتے ہیں تو وہ دوسروں کے لیے ایک طریقے سے راہ عمل طے کرتے ہیں. ان کو دیکھ کے دوسرے طلباء کے اندر انسپائریشن آتا ہے، وہ اپنے خاندان کے لیے، اپنے سماج کے لیے، اپنی قوم کے لیے تحریک کا ذریعہ بنتے ہیں. اور پھر ایک جو منفی تصور ہے کہ مسلمانوں میں تعلیمی صلاحیت نہیں ہوتی ہے، لیاقت کی کمی ہوتی ہے، میدان سروسز کے میدان میں وہ کم ہوتے ہیں، تو یہ جو ایک منفی تصور ہے یہ تصور بھی ختم ہوگا. اس لیے کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم اس میں اپنی شرکت کو بڑھائیں. دوسری جو باتیں ہیں، دوسرے جو امور ہیں جن پر توجہ دی جانی چاہیے وہ تو دی جانی چاہیے. اور آخری بات یہ ہے کہ ہمارے پاس آئیڈیاز کی کمی نہیں ہوتی ہے. افسوسناک یہ ہے کہ ہم ایکشن میں اس کو نہیں لا سکتے ہیں، ہم اس کو عملی اقدام ہم بہت کم کرتے ہیں. تو جو لوگ بھی سن رہے ہیں ان سے میری گزارش ہوگی کہ جہاں پر جس سطح پر بھی اس سلسلے میں کوشش کر سکتے ہوں وہ کوشش ضرور کریں. اور ہم امید کرتے ہیں کہ شرکت کو بڑھا کے ہم نتائج کو متاثر کر سکتے ہیں، نتیجے بہتر آ سکتے ہیں.
اس بات کا مجھے یقین ہے اور اس کی امید کرنی چاہیے۔ اس سلسلے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ ہمیں اپنی رائے سے ضرور مطلع کیجیے گا۔ پھر ملتے ہیں کسی دوسرے موضوع کے ساتھ، تب تک شکریہ۔